investment of any investment thank for Paul, my friends. He has supported me and I am thankful to our brothers and sisters. And now to see you, sisters, I am going to the these families. Facing many problems in heavy rains. Thank you. जो भी है आप ठीक है जो लोगों मैं खूब मुंह खोल कर आता रहा क्योंकि मैं
تیری فرمان کا مشتاق تھا. پریز لارڈ. کلام خداوند کا پڑا سنا جانا ہم سبوں کے لیے باعث برکت ہو. میرے عزیزو مقدس داؤد جس پر خدا اپنی صداقت کو ظاہر کرتا ہے اور خدا کا سرما اس صداقت کا اظہار کرتا ہے, اس صداقت کو دنیا بھر میں جو ہے اس کی خوشخبری دیتا ہے, اس کی گواہی دیتا ہے اور فرماتا ہے اس صداقت کے بارے میں کہ تیرا کلام میرے قدموں کے لیے. Thank you.